जो कोई गम सताए तो मदीना याद कर लेना। नबी मुकर्रम शफ़ी उमम हज़रत सैदुना अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की मक्की ज़िंदगी के मुबारक अहवाल की ज़िक्र करने की सआदत हासिल की जा रही है। हुज़ूर अलैहि सलातु वसलाम का इजमाली तौर पर आपकी मुकम्मल ज़िंदगी का ये ख़ुलासा है कि हुज़ूर अलैहि सलातु वसलाम 63 साल इस ज़ाहरी दुनिया में मौजूद रहे। उनमें से इब्तदाई 53 साल यानी अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा मक्के मुकर्रमा में आपने गुजारा, फिर हिजरत फरमाकर मदीने तय्यबा में 10 साल आप इस ज़ाहरी दुनिया में मौजूद रहे। और मक्के मुकर्रमा में जो 53 साल ज़िंदगी गुजरी उनमें बहुत हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तकालीफ़ वग़ैरह सही है और बड़े मुश्किलात का सामना किया है और इस्लाम हम तक पहुंचाया। एक तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल 20 अप्रैल 571 ईस्वी में पीर के दिन सुबह सादिक के वक्त सूरज के निकलने से पहले ये वो आफ्ताब और माहताब रोशन हुआ कि इस सूरज को भी उसी की ज़रूरत थी और सारे जहां को रोशन करते हुए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत के 2-3 दिन तक हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत बीबी आमिना सलामुल्लाहि अलैहा आपकी वालिदा माजिदा जो आपकी हकीकी वालिदा है आपने दूध पिलाया, और उसके चंद दिनों तक अबू लहब की जो खादिमा थी आज़ाद करदा बांदी थी उसने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दूध पिलाने का शर्फ़ हासिल किया। आपकी विलादत बासआदत के एक हफ़्ते के बाद हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आई और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कबीले बनु साद ले जाकर वहाँ पर उनकी परवरिश करने लगी। यहाँ तक कि 2 साल का अरसा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ रहे और आप ही का दूध आपने नोश फरमाया। उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा माजिदा हज़रत आमिना सलामुल्लाहि अलैहा के पास हाज़िर हो गए, और ऐसे ही आपका खुशगवार बचपन गुज़रता रहा और सारे ज़माने को जगमगाता रहा। यहाँ तक के जब आपकी उम्र शरीफ 6 बरस हुई तो अबवा के मकाम पर हज़रत आमिना सलामुल्लाहि अलैहा का विसाल मुबारक हुआ। जब आपका विसाल मुबारक हो रहा था हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आप नसीहत करके जाने लगी और ये अर्ज़ करने लगी कि बेटा हर नई चीज़ को पुराना होना है, हर आने वाले को जाना है, और मैं इस दुनिया से जा रही हूँ तो मुझे कोई गम नहीं है क्योंकि मैंने खूबसूरत और खूबसीरत एक बच्चे को जन्म दिया है और ऐसी खूबसूरत हस्ती को मैं इस दुनिया में छोड़कर जा रही हूँ, मुझे कोई गम नहीं है। बहरहाल हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने आँखों आँसुओं को समेटा और हज़रत उम्मे ऐमन के साथ फिर वो सफ़र में जारी रहे, यहाँ तक कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान हैं उनकी परवरिश में फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी बसर करने लगे। यहाँ तक कि 2 साल के बाद जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 8 बरस हुई हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु भी इस दार फ़ानी से कुछ कर गए, इंतकाल फरमा गए। फिर आपके चचा हज़रत मौलाए कायनात हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद मोहतरम हज़रत अबू तालिब की परवरिश में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रहे, और सारे अरब के सरदार हज़रत अबू तालिब उस वक्त मौजूद थे, तो आपके कई बच्चे थे और फिर हज़रत अबू तालिब कमाई वगैरह करते थे और अपने बीवी बच्चों को पालते थे। अब कई बच्चे थे, घर चलना मुश्किल, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9-10 साल की उम्र में चंद लोगों की बकरियों को लिए और उजरत पर किराए पर उनको चराए, उनको चारा वगैरह खिलाते थे और उन तक बकरियां पहुंचा देते थे, और उसकी जो उजरत मिलती थी वो हज़रत अबू तालिब को लाकर देते थे ताकि घर चलाने में आसानी हो। उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक
12 साल हुई तो पहला सफ़र हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू तालिब के साथ मुल्क शाम की तरफ किए। जब मुल्क शाम के करीब पहुँचे तो उस दरमियान में एक मकाम आया बसरा, वहाँ पर एक राहिब था ईसाई पादरी जो बुहैरा उसका नाम था। तो उसने जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूर से आता हुआ देखा तो देखा कि बादल उनके सर पर साया किए हुए हैं और जहाँ जहाँ आस पास में दरख्त नज़र आ रहे हैं सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सलाम पेश कर रहे हैं, उनके लिए झुक रहे हैं। तो फिर अबू तालिब से बुहैरा राहिब कहने लगा कि ये नबी आखिरुज़्ज़मां हैं, ये ऐलान फरमाने वाले हैं कि मैं आखिरी नबी हूँ और ये लोगों को अगर पता चल जाएगा तो अभी से इनसे दुश्मनी करेंगे, आप यहाँ से इनको लेकर वापस चले जाएँ। तो सफ़र वहीं से मुनक़्क़िअ हो गया, वहाँ से वापस पलट कर हज़रत अबू तालिब फिर मक्का मुकर्रमा आ गए। यहाँ तक के फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 बरस हुई तो हर जगह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शोहरा हो गया और आपको सब ने अपना सरदार माना और फिर आपको सादिक और अमीन कहने लगे, बहुत सच्चे, कभी हुज़ूर ने झूठ नहीं फरमाया और जो भी अमानतें हुज़ूर के पास रखी जाती वो जैसी रखी जाती वैसे ही वापस करते, तो सादिक और अमीन से आप मशहूर हो गए। उस वक्त में एक खातून थी जो बड़ी पाकीज़ा सारे अरब में मानी जाती थी, वो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की उस वक्त उम्र शरीफ 40 बरस थी और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का सबसे पहले निकाह हुआ था अबू हाला से, उनसे उनको दो बेटे हुए, एक हिंद बिन अबू हाला और इसी तरह एक हाला बिन अबू हाला, उन्हीं के नाम से रखा गया था। और उसके बाद वो शौहर का इंतकाल हो गया, फिर एक और एक निकाह आपने फरमाया और उनका नाम था, शौहर का नाम था आतीक। तो फिर उनसे एक बेटा और एक बेटी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को तवल्लुद हुई, एक का नाम था अब्दुल्ला बिन आतीक और एक का नाम था हिंद बिन आतीक। बहरहाल दूसरे शौहर का भी इंतकाल हो गया, बड़े बड़े पैगाम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास आए क्योंकि आप बा अख़लाक़ भी थी और सारे अरब में बहुत पाकीज़ा, ख़ानदान भी आपका पाकीज़ा और आप ख़ुद भी बड़ी हया की पाबंद और बड़ी पाकीज़ा खातून मानी जाती थी और बड़ी मालदार भी थी, तो बड़े बड़े मालदारों के रिश्ते आपके लिए आए थे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने यह सोच लिया कि मुझे अब निकाह करना नहीं है क्योंकि मेरी उम्र अब 40 बरस हो चुकी है, बस मैं ऐसे ही ज़िंदगी गुजारूंगी। लेकिन बड़ी तिजारत और बिज़नेस करने वाली खातून हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा थी, तो आपको एक ऐसे शख्स की ज़रूरत थी जो उनका बिज़नेस संभालने के लिए, ख़रीदो फ़रोख्त के लिए, जो सदाकत वाला हो, अमानतदार हो, सच्चा हो और अच्छी तिजारत करने वाला हो। तो उस वक्त में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे अरब में छाए हुए थे, हर शख्स आपकी सदाकत और अमानतदारी की तारीफ़ किया करता था। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में यह अर्ज़ किया कि मैं ये चाहती हूँ कि आप मेरे कारोबार में यानी मेरा सामान मुल्क शाम ले जाएँ और वहाँ पर जाकर इसको फ़रोख्त करें, मैं जितनी उजरत किसी को देती हूँ तो मैं आपको उसकी दुगनी उजरत दूंगी। तो हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी हो गए और फिर मुल्क शाम की तरफ आपने 25 साल की उम्र में दूसरा सफ़र किया। और हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में जो सफ़र करने वाले थे हज़रत खदीजा के एक खादिम थे, मैसरा उनका नाम था, वो भी उनके साथ में हो गए। यहाँ तक के जब मुल्क शाम पहुँचे तो वहाँ पर एक और एक ईसाई राहिब था, पादरी था और उसका नाम था नस्तूरा। उसने जब देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे हैं और सर पर साया किया हुआ है, हर शख्स धूप में आ रहा है और एक बादल सिर्फ़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पर साया किया हुआ है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे आकर बैठ गए, वो दौड़ता हुआ आया, आके मैसरा से कहने लगा कि मैसरा, तुम हमेशा अकेले आते हो, आज ये किस ज़ात को लाए हो? तो उन्होंने उनके औसाफ बयान किए, ये कबीले कुरैश के ये ज़ात मुबारक है और इनका नाम मोहम्मद है और इनको सादिक व अमीन कहा जाता है, उनकी तारीफ़ बयान किए। तो वो नस्तूरा राहिब कहने लगा, इस वक्त में इस दरख्त के नीचे एक नबी ही बैठ सकता है, उसके अलावा कोई बैठ नहीं सकता। तो बहरहाल ये नबी आखिरुज़्ज़मां है, काश मैं उस वक्त हाजिर होता जब नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत फरमाते, मैं ज़रूर आपका साथ देता और मैं आपके साथ हो जाता। बहरहाल वो सफ़र मुकम्मल हुआ, जब पलट कर वापस
عرب کی طرف آنے لگے یعنی مکہ مکرمہ کی طرف آنے لگے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بالا خانے پر بیٹھی ہوئی تھی یعنی اوپر کی منزل پر بیٹھی ہوئی تھی اور آپ دور سے دیکھ رہی تھی کہ حضور آ رہے ہیں، میسرہ بھی آ رہے ہیں، پورا قافلہ آ رہا ہے اور پھر ایک سایہ بادل، ایک بادل سایہ کیے ہوئے ہے آپ کے سر مبارک پر۔ تو آپ حیران ہو گئی اور کچھ دنوں کے بعد حضرت میسرہ سے پوچھا کہ میں نے اوپر سے بیٹھ کر قافلے میں یہ دیکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم محمد عربی کے سر پر ایک بادل سایہ کیا ہوا تھا، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ تو میسرہ کہنے لگے آپ نے ایک مرتبہ دیکھا، میں نے جب سے سفر شروع کیا ہے واپسی تک میں نے یہی منظر دیکھا ہے اور میں دیکھتا رہا کہ دو فرشتوں کو میں نے دیکھا ہے جو بادل کو پکڑے ہوئے تھے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ سایہ کیے ہوئے تھے۔ تو بہرحال آپ کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور وقعت بڑھ گئی اور محبت پیدا ہو گئی اور آپ کے متعلق پوچھنے لگی کہ سفر کے متعلق پوچھنے لگی تو حضرت میسرہ نے آپ کے اخلاق کا ذکر کیا، آپ کے کردار کا ذکر کیا، آپ کی صداقت اور امانت داری کا ذکر کیا، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اپنی محبت کا اظہار کیا اور پیغام پیش کیا کہ یا محمد عربی، میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے جو چچا ہے ابو طالب ان سے اور میرے خاندان کے دوسرے بڑے بڑے لوگوں سے مشورہ کروں گا، اس کے بعد میں بولوں گا۔ حضرت ابو طالب تک یہ بات گئی تو حضرت ابو طالب اور کچھ خاندان والوں کو جمع کیے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ سارے عرب میں سب سے پاکیزہ اگر کوئی خاتون ہے تو وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ ہے، تو یہ ٹھکرانے کی کوئی وجہ ہی نہیں ہے نکاح سے۔ تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر بارات ساری حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ کے گھر تک پہنچی اور پھر وہاں پر ان کے خاندان والے بھی جمع ہو گئے۔ حضرت ابو طالب کھڑے ہوئے اور خطبہ دینے لگے، آپ نے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرمایا کہ یہ محتاج تعارف نہیں ہے، ان کو سارا عرب جانتا ہے اور ان کو صادق و امین جانتا ہے، ان کی تعریف کی تو کوئی ضرورت بھی باقی نہیں رہی ہے، ہاں کچھ پیسوں کی کمی ہے، کچھ غربت ہے، مالک کونین ہے گو پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ تو انہوں نے یہ فرمایا کہ میں اپنی طرف سے 20 اونٹ مہر مقرر کرتا ہوں اور ان کی جانب سے میں دے دوں گا۔ تو بہرحال وہاں سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے خاندان والے کھڑے ہوئے اور ان میں آپ کے چچیرے بھائی بھی تھے ورقہ بن نوفل، تو کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی پاک بازی کا ذکر فرمایا اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ سے ہوا۔ اور جب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے نکاح ہوا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرنے لگی اور جان و مال سے ہر طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ نے مدد کی اور سارا مال آپ کے قدموں میں لا کر ڈال دیا، میں بھی آپ کی ہی ہوں، میرا سارا مال آپ کا ہے، جیسا چاہے آپ استعمال کریں۔ یہاں تک کہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 35 برس ہوئی اور پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سوائے حضرت ابراہیم کے 6 بچے، 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئے، ایک حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہن اور ایک حضرت قاسم اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہما۔ تو بہرحال جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 35 برس ہوئی تو ہوا کچھ اس طرح کہ سارے عرب میں کہرام مچ گیا، ایک بہت بڑا زلزلہ آیا، بڑا طوفان آیا، یہاں تک کہ کعبہ مکرمہ کی جو دیوار ہے وہ منہدم ہو گئی۔ سارے قریش جمع ہوئے تو کریں تو کیا کریں، تو سب نے مل کر یہ کہا کہ ہم اپنی کمائیاں، اپنے پیسے جمع کریں گے اور پھر سے عصر نو کعبۃ اللہ کو ہم تعمیر کریں گے۔ تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی حضرت عباس جو آپ کے چچا ہیں ان کے ساتھ مل کر جاتے ہیں اور پہاڑوں سے پتھروں کو لاتے ہیں اور پھر اس کام میں شامل ہوتے ہیں، یہاں تک کہ کعبۃ اللہ مکمل بن گیا۔ اور پھر حجر اسود کا معاملہ آیا تو لوگوں کے میانوں میں سے تلواریں نکل گئیں، ہر خاندان والا یہ چاہتا تھا کہ حجر اسود کو کعبۃ اللہ میں یہ نصب کرے گا، کیونکہ وہ یہ چاہتا تھا کہ رہتی دنیا تک تاریخ میں یہ لکھا جائے، ہمارے خاندان کو یہ اعزاز حاصل ہوا ہے کہ حجر اسود ہم نے کعبۃ اللہ میں لگایا۔ تو پھر ہوا کچھ اس طرح کہ ان میں ایک بوڑھا شخص تھا، جب لڑائیاں بہت زیادہ عروج پر ہو گئی تو اس بوڑھے شخص نے ایک مشورہ دیا کہ کل صبح صادق کے بعد، صبح کے وقت، جو کوئی سب سے پہلے کعبۃ اللہ میں داخل ہوگا وہ فیصلہ کرے گا، جو فیصلہ کرے گا ہم اس کو مان لیں گے۔
तो बस खुदा की कुदरत और खुदा की करनी कि सबसे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन वहाँ पर तशरीफ़ लाए। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो सब ने मान लिया कि आप हमारे सरदार हैं, आप सबसे बेहतरीन फ़ैसला करने वाले, जो फ़ैसला आप करना चाहें करें, हम उसको कबूल करेंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक चादर बिछा दी और फरमाया कि हजरत असवद को इसमें रखो, और उसके बाद हर ख़ानदान वालों से ये कहा कि एक एक सरदार को मुकर्रर करो और वो सारे सरदार यहाँ पर आ जाएं। तो सब सारे सरदार जमा हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सब मिलकर इस चादर को पकड़ो। सब पकड़े, यहाँ तक कि जब काबतुल्लाह के करीब पहुँचे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से हजरत असवद को काबतुल्लाह में नसब फरमा दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फैसले की वजह से इतनी बड़ी जंग और इतना बड़ा खून खराबा होने वाला था वो टल गया। फिर उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी ऐसे ही गुजरने लगी, यहाँ तक कि आप 40वें साल की उम्र में आ गए। जब 40वां साल लगा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तब्दीलियाँ शुरू हो गई। आप गोशा नशीनी इख्तियार करने लगे, आपको तन्हाई पसंद होने लगी, आप मक्का मुकर्रमा से 3 मील दूर पर एक पहाड़ है जिसको हिरा कहा जाता है, उसके ऊंचे मकाम पर एक गार है, और उस पहाड़ पर जो गार है उसको गार हिरा कहा जाता है, वहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाया करते थे और अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ हो जाया करते थे। और कभी कभी कई दिनों तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना बंद कर ले जाते और वहीं पर रहते, अल्लाह की इबादत करते रहते। यहाँ तक कि एक वक्त वो आया कि आपकी उम्र मुबारक मुकम्मल 40 साल हो गई। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहली वही लेकर उस गार में तशरीफ़ लाए और आकर उन्होंने कहा कि इक़रा, पढ़िए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अना बिक़ारी, मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। उन्होंने दोबारा कहा कि पढ़िए, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। तो उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने करीब किया और सीने से लगाया और थोड़ा दबाया, और उसके बाद कहा कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, 5 आयतें, यानी अपने रब के नाम से पढ़िए। जब अल्लाह का नाम सुना तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान आ गया, यहाँ तक कि 5 आयतें नाज़िल हुई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से पलटकर अपने घर तशरीफ़ लाए और हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा से फरमाया ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, यानी मुझको उड़ाओ मुझको उड़ाओ। यानी जो वही की जो कैफियत थी, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर वो कपकपी तारी हो गई, जिस्म मुबारक से पसीना आने लगा, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओढ़ कर कुछ देर आराम फरमा हुए। तो उनकी वो शान बयान करते हुए अल्लाह ताला ने मोहब्बत में फरमाया या अय्युहल मुज़म्मिल, इस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़िताब फरमाया कि ए चादर को ओढ़ने वाले। तो इस तरह मोहब्बत के अल्फाज कुरान पाक में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिक्र किए गए। तो बहरहाल हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से जो मामला दरपेश हुआ वो जिक्र किया कि इस तरह एक फ़रिश्ता आया था और इस तरह, क्या मैं रुस्वा हो जाऊँगा, क्या ऐसा होगा कि मेरा दिल इसको बर्दाश्त कर सकेगा, क्योंकि कुरान एक ऐसा अल्लाह का कलाम है। अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियन मुतसद्दिया, कि अगर ये पहाड़ पर भी नाजिल किया जाता तो पहाड़ हैबत से कुरान के वो पाश पाश हो जाता, अल्लाह के खौफ से पाश पाश हो जाता, वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो सीना मुबारक है कि अल्लाह की वही को वो बर्दाश्त कर लिया, कुरान को बर्दाश्त कर लिया। क्या ऐसा होगा कि फिर आगे कुरान नाजिल नहीं होगा? तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने लगी और आपने अर्ज़ किया, आपके औसाफ़ बयान किए कि ये ज़माना ऐसा है कि लोग रिश्ते तोड़ देते हैं और आपके अख़लाक ऐसे हैं कि आप रिश्तों को जोड़ कर रखते हैं, और लोग अपने लिए कमाते हैं और दूसरों का ख्याल नहीं करते, आप तो कमाते हैं और दूसरों पर लुटा देते हैं और दूसरों की मदद आप उससे किया करते हैं, मुसाफिर आपके पास आते हैं तो आप उनकी मेहमान नवाजी किया करते हैं, आपके अख़लाक इतने अच्छे हैं, खुदा की कसम अल्लाह आपको ज़ाया नहीं करेगा, अल्लाह तबारक व ताला आपके साथ भला ही फरमाएगा। तसल्ली दी। तो फिर उसके बाद कुछ दिनों तक वही नाजिल नहीं हुई। कुछ दिनों के बाद फिर कुरान पाक में वही नाजिल हुई, सूरह मुद्दसिर की 5 आयतें नाजिल हुई, या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअंज़िर व रब्बका फकब्बिर व थियाबका फतहिर व रुज्ज़ फहज़ुर, यानी ए चादर पोश कुम फअंज़िर, खड़े हो जाइए और डराइए, व रब्बका फकब्बिर, अपने रब की तकबीर बयान कीजिए, व थियाबका फतहिर, और कपड़ों को पाक रखिए, व रुज्ज़ फहज़ुर, गंदगी के करीब मत जाइए। तो बहरहाल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी 40 साल मुकम्मल होने के बाद 41वें साल से 3 साल तक खुफिया तौर पर इस्लाम की दावत देते रहे,
لوگوں کو چھپ چھپ کر اسلام کی بات بتاتے رہے، یہاں تک کہ وہ خوش نصیب جو سب سے پہلے پہلے اسلام میں داخل ہوئے وہ خواتین میں حضرت ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، آپ کی اہلیہ محترمہ تھی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ میں لوگوں کو ڈراؤں، کون میری بات مانے گا، کون اپنے مذہب کو چھوڑ کر اسلام کو اختیار کرے گا، تو حضرت ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کوئی مانے نہ مانے، میں تو آپ کی بات پر تصدیق آپ کی بات کی تصدیق کرتی ہوں، آپ کو اللہ کا رسول مانتی ہوں اور اللہ کو ایک جانتی ہوں۔ تو بہرحال انہوں نے تصدیق کی، خواتین میں سب سے پہلے آپ نے اسلام قبول کیا، اور آزاد مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا، بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا، اور غلامی کا دور تھا تو غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا۔ پھر اس کے بعد ایسے ہی اسلام کا کام آگے بڑھتا گیا اور چھپ چھپ کر خفیہ طور پر اسلام کا کام ہوتے رہا، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی دعوت پر بڑے بڑے لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، جیسے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جو تیسرے خلیفہ ہے، حضرت ابو بکر نے ان کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کی، انہوں نے قبول کر لیا۔ اسی طرح حضرت سعد بن ابو وقاص رضی اللہ عنہ، عشر مبشرہ میں جو صحابہ موجود ہیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بڑے بڑے لوگ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ، یہ عشر مبشرہ میں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جملے میں جنت کی بشارت دی، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، ابو بکر تم جنت میں ہو، عمر جنت میں ہو، سعد تم جنت میں ہو، عثمان جنت میں ہو، علی جنت میں ہو، اس طرح عبد الرحمن بن عوف کا نام ہے، سعد بن ابی وقاص کا نام ہے، زبیر بن عوام کا نام ہے۔ تو بہرحال یہ لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خفیہ دعوت سے اور اسلام کی دعوت دینے سے۔ بہرحال اس طرح اسلام آہستہ آہستہ پھیلنے لگا، جب 3 سال مکمل ہوئے تو 4th سال میں پھر وحی نازل ہوئی، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اب خفیہ دعوت ختم ہو گئی، آپ اٹھیے اپنے خاندان والوں کو جمع کیجئے اور ان کو اسلام کی بات بتائیے، علی الاعلان فرمائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفا پہاڑی پر کھڑے ہو گئے، سارے لوگوں کو، کفار کو اور اپنے خاندان والوں کو سب کو جمع کیا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے اور وہ تم پر حملہ آور ہونے والا ہے، تو کیا تم یہ میری بات کو مانو گے؟ تو وہ کہنے لگے کہ باپ پہاڑ تو بڑا ہے، نظر آ رہا ہے، کوئی نہیں آ رہا، لیکن ہمیں آپ کی بات پر اتنا اعتماد ہے، ہماری آنکھیں دھوکہ کھا سکتی ہیں لیکن آپ کی زبان مبارک جھوٹ نہیں بول سکتی، ہم اس بات کو بھی مان لیں گے کہ واقعی لشکر آ رہا ہے اور ہم پر حملہ کرے گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ لشکر تو چھوٹی چیز ہے، میں تم کو اللہ کے عذاب سے ڈراتا ہوں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ لو، میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ کا رسول ہوں، تو لہذا تم اس بات کو مان لو تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو اس پر آپ کے خاندان والوں نے بڑا آپ کا مذاق اڑایا اور بڑی تکلیف پہنچائی، بڑے گستاخانہ کام کیے، آپ کا جو سگا چچا تھا ابو لہب وہ تو انتہا کر دیا اور اس نے کہا کہ تم ہلاک ہو جاؤ، نعوذ باللہ تم برباد ہو جاؤ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو جلال آیا، مکمل ایک سورہ اس کی مذمت میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا، تبت یدا ابی لہب و تب، اے ابو لہب تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے تو ہلاک ہو جائے، تو برباد ہو جائے میرے رسول کے لیے۔ اب دیکھیں ذرا غور کریں قرآن پاک کا اسلوب کیا ہے، قرآن کیوں نازل ہوا؟ قرآن اس لیے نازل ہوا کہ ہم کو حلال اور حرام معلوم ہو، ہم کو باتیں معلوم ہو کہ کیا چیز کرنا ہے کیا چیز نہ کرنا ہے، اب اس میں کون سی حلال چیز بیان کی گئی اور کون سی حرام چیز سے روکا گیا۔ اللہ فرما رہا ہے تمہارے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے تم ہلاک ہو جاؤ ابو لہب، تو اس میں پیغام ہے، پیغام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پیغام دینا چاہتا ہے جو میرے رسول کی گستاخی کرتا ہے اس کو میں رب ہو کر ایسا جواب دیتا ہوں کہ قیامت تک پھر وہ جواب باقی رہتا ہے، جو پڑے گا اس کی مذمت بیان کرتے رہے گا۔ تو بہرحال وہ سورہ ختم ہو نہیں سکتا، لوگ اس کی برائی بیان کرتے رہیں گے۔ تو بہرحال سب اپنے اپنے گھر چلے گئے، اور پھر یہاں سے مسلمانوں کو اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، یہاں تک کہ کفار و مشرکین نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنی تکالیف پہنچایا کرتے تھے کہ حضور گزرتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دھکے دیا کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ چادر اوڑھ کر جاتے وہی چادر سے آپ کے گلے کو گھونٹنے کی کوشش کیا کرتے تھے، آپ کو ختم کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اسلام ایسے ہی ہم تک نہیں پہنچا، ہم بس آنکھ کھولے اور دائرہ اسلام میں ہم پہلے ہی سے موجود تھے، ہمیں اسلام کی قدر نہیں ہے، اسلام بہت دشواریوں کے بعد، بڑی مشکلوں کے بعد ہم تک پہنچائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرتے تھے تو سامنے کانٹیاں بچھا دی جاتی تھیں، پتھر آپ پر برسائے جاتے تھے، اور کچھ قوم تو ایسی تھی بس ان کو کام کچھ نہیں تھا، صبح سے لے کے شام تک، شام سے لے کے صبح تک صرف یہی کام کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچایا کرے۔
اور پھر آپ کے جو صحابہ جو اسلام دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تو پھر ان لوگوں کو معلوم ہوا کفار و مشرکین کو، ان کو تکلیف پہنچانے لگے، کبھی کبھی صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو کوڑے سے ننگی پیٹ کر کے اس پر مارا کرتے تھے، یہاں تک کہ زخم بڑھ جاتا تو پھر عرب کی اس دھوپ میں اتنی گرم ریت پر ان کو ایسے ہی ان زخموں کے بل لٹا دیا جاتا اور بڑے بڑے وزنی پتھر ان کے پیٹ پر رکھ دیے جاتے کہ وہ ہل نہ پائے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو کتنی تکلیف پہنچائی گئی، حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو گرم گرم انگارے ان کے منہ میں ڈال دیے گئے، لیکن آپ مسکراتے جاتے، احد احد کہتے جاتے، اللہ کا نام لیتے جاتے۔ تو پھر کسی نے کہا کہ بلال معاملہ کیا ہے کہ کوئی تکلیف پہنچاتا ہے تو درد سے روتے گئے، لیکن آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو آپ مسکراتے رہتے ہیں اور اسلام پر قائم رہتے ہیں اور احد احد کہتے ہیں۔ تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ عرض کرنے لگے کہ دیکھو، تم کوئی بھی مٹی کی چیز خریدنے کے لیے جاؤ تو تم کیا کرتے ہو، اس کو تھوڑا بجا کر دیکھتے ہو، اچھا تو ہے، پھوٹے گا تو نہیں، میرا رب بھی مجھ کو آزما رہا ہے کہ میرا بلال اسلام تو قبول کر چکا ہے، کیا پھر تو نہیں جائے گا؟ تو میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں، اللہ میرے جسم میں جتنا خون ہے ایک ایک قطرہ جسم سے نکل جائے گا، ہر قطرے سے بس احد احد کی آواز آتی رہے گی۔ تو بہرحال مشکلات اور دشواریاں بڑھنے لگی اور پھر اسلام کا کام بھی ایسے ہی بڑھنے لگا۔ اللہ تبارک و تعالی نے پھر آیت مبارکہ نازل فرمائی، سورہ حجر کی آیت مبارکہ نازل فرمائی، فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین۔ اللہ تعالی نے فرمایا کہ جو آپ کو حکم دیا گیا ہے تیزی سے اس کا کام کیجئے، علی الاعلان کام کیجئے، مشرکین سے اعراض کیجئے، مشرکین کو چھوڑ دیجئے، ان کی جو باتیں ہیں اس کو نظر انداز کیجئے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کفار و مشرکین ایسا تکلیف پہنچانے لگے، کبھی تو آپ کو ساحر کہا گیا، جادوگر کہا گیا، آپ کو مجنون اور پاگل کہنے لگے، یہاں تک کہ عتبہ بن ربیعہ کو آپ کے پاس بھیجا اور یہ کہلوا بھیجا کہ جا کے مقصد تو معلوم کرو کہ اسلام کا کام کر رہے ہو، چاہتے کیا ہیں؟ تو عتبہ بن ربیعہ آیا اور آ کر وہ کہنے لگا، آپ کیا سرداری چاہتے ہیں؟ تو ہم سرداری دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور یہ سارے قبیلے والے یہ کہہ رہے ہیں، کیا آپ خوبصورت عورت سے نکاح کرنا چاہتے ہیں؟ تو ہم پورے عرب میں جس پر آپ ہاتھ رکھیں گے بس اس سے ہم آپ کا نکاح کر دیں گے۔ تو لہذا عتبہ بن ربیعہ ایسی باتیں کرنے لگا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کی تلاوت فرمانے لگے، قرآن کی آیتیں سنا، چونکہ وہ بھی عرب تھا، اس کے دل پر ایسی ہیبت طاری ہوئی، خدا کا خوف طاری ہوا، وہ پریشان ہوا، آپ کے مبارک منہ پر اس نے ہاتھ رکھ دیا اور کہا کہ اپنی رشتہ داری کا واسطہ آپ آگے مت پڑھیے، میرا کلیجہ پھٹا جا رہا ہے۔ وہ پلٹ کر گیا اور کفار و مشرکین سے کہنے لگا کہ تمہارا کام نہیں بنے گا، ان کو چھوڑ دو، اپنی حالت پر اپنا کام کرنے دو، اگر وہ کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ وہ قریش قبیلے سے ہی ہے، تمہارے خاندان کا ہی نام ہوگا، اگر وہ کامیاب نہیں بھی ہوں گے تو عرب کے لوگ ان کو ختم کر دیں گے، تو لہٰذا تم اس میں کیوں پڑھتے ہو؟ لیکن کفار و مشرکین نے اس کی بات نہیں مانی اور طرح طرح سے تکلیفیں پہنچانے لگے، یہاں تک کہ ابو طالب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور فرمایا کہ بھتیجے، کیا معاملہ ہے کہ تم اسلام کا کام کرتے ہو اور ہمارا یہ حال تھا کہ قریش کا بڑا تو کیا، بچہ بچہ بھی ہماری عزت کرتا اور اچھے جملے استعمال کرتا، آج تو بچے بچے کا لہجہ بگڑا ہوا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جذباتی الفاظ ادا کرتے ہوئے، جذبات میں لبریز ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جملے فرمائے کہ چچا جان، اگر یہ سارے عرب والے میرے ایک ہاتھ میں سورج بھی لا کر رکھ دے اور دوسرے ہاتھ میں چاند بھی لا کر رکھ دے، تب بھی میں اسلام کا کام چھوڑنے والا نہیں ہوں، میں یہ ضرور کروں گا۔ تو حضرت ابو طالب نے کہا کہ بھتیجے، اب تم یہ کام کرو، میں تمہارا بھرپور ساتھ دوں گا۔ تو بہرحال اس طرح کام آگے بڑھنے لگا۔ پھر ایک ایسا موقع آیا کہ کفار و مشرکین ستاتے ستاتے ان لوگوں نے، سرداروں نے بیٹھ کر ایک پلان بنایا کہ اب کریں تو کیا کریں، اسلام کا کام کیسے روکیں۔ تو پھر ان لوگوں نے یہ پروگرام بنایا کہ سوشل بائیکاٹ کر دی جائے، کوئی ان سے خرید و فروخت نہیں کی جائے گی، ابو طالب کا سارا خاندان کوئی ان سے نکاح نہیں کرے گا، کوئی اپنی بچی ان کو نہیں دے گا، ان کی بچی اپنے خاندان میں نکاح نہیں کرے، اور کھانا پینا ان کے لیے بند کر دیا جائے گا، خرید و فروخت ان کے لیے نہیں ہوگی۔ سب نے یہ معاہدہ کر لیا اور سب نے دستخط کر لی اور کعبۃ اللہ کے اندر وہ جو معاہدہ کیا گیا تھا وہ لٹکا دیا گیا۔ پھر حضرت ابو طالب اپنے سارے خاندان کو لے کر، اپنی خواتین وغیرہ سب کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک مکہ مکرمہ کی ایک پہاڑوں کے درمیان میں ایک گھاٹی میں چلے گئے اور اسی کو شعب ابی طالب کہا جاتا ہے۔ 3 سال کا عرصہ گزرا، کھانا نہیں ملتا تھا، پتے کھا کر خواتین اور مرد حضرات گزارتے تھے،
बड़ी मुश्किलों और बड़ी मुश्किलों में वो ज़िंदगी गुजरी। वो 3 साल का अरसा आसान नहीं था। तो अब फिक्र हुई कि कैसे अब ये बायकॉट ख़त्म किया जाएगा। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से अता करदा जो इल्म है, इल्म गैब है, छुपा हुआ इल्म है, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि चचा, जो काबतुल्लाह में इन लोगों ने मुआहदा लिख कर दस्तखत किया है और लटकाया है, वो सारा का सारा दीमक खा चुकी है, सिर्फ अल्लाह का नाम बाकी है। जब ये फरमाया तो हज़रत अबू तालिब को तो पहले ही से भरोसा था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आपने उन मुशरिकीन से ये फरमाया, मेरा भतीजा ये कहता है। तो उन लोगों ने ये कहा कि अगर आपका भतीजा इस बात में सच्चा है तो ये बायकॉट ख़त्म कर दिया जाएगा। तो वो गए, काबतुल्लाह को खोल कर देखा, वो मुआहदा देखा, तो वाकई ऐसे ही था, सारा दीमक खा चुकी थी, सिर्फ अल्लाह ताला का नाम बाकी था। तो वो मुआहदा ख़त्म हुआ और उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 50 बरस हुई। उस वक्त एक बहुत बड़ा हादसा हज़रत अबू तालिब के इंतकाल की सूरत में हुआ। अबू तालिब इस दुनिया से पर्दा कर गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर बड़ा रंज था कि इतने महबूब और इतनी मईयत में, इतना साथ देने वाले, भरपूर मेरा साथ देने वाले, इस्लाम का काम करने वाले अबू तालिब इस दुनिया से चले गए। कितनी मोहब्बत इन्होंने मुझे दी थी। लेकिन फिर और रंज ये हुआ कि उनके 3 दिन के बाद आपकी चहेती बीवी उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का भी विसाल मुबारक हो गया। आपको बड़ा रंज हुआ, बड़ी तकलीफ़ हुई, आका अलैहिस्सलाम की आंखों से आंसू जारी हो गए। वो वक्त ऐसा था, आपने भी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हज़रत खदीजा की मोहब्बत का ऐसा जवाब दिया कि हुज़ूर फरमाते हैं कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने चादर मंगाई हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा से कि जाओ अपने बाबा के पास से चादर लेके आओ। तो हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा जाती हैं कि अम्मी जान चादर मांग रही है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटा क्यों? तो हज़रत फ़ातिमा अर्ज़ करती है, पता नहीं। तो चादर देकर वापस पलट कर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ आते, यहाँ तक के देखते हैं कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बीमार हैं। आखिरी लम्हात में अर्ज़ करती हैं कि आप मेरे प्यारे शौहर हैं, आपने मुझे बहुत मोहब्बत दी और फिर मैं ऐसी बीमार हो चुकी हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मैं इस बीमारी में इस दुनिया से चली जाऊँगी। तो लिहाजा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रोए, बहुत रोए, यहाँ तक कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक जुमला इरशाद फरमाया कि खदीजा, तुमने मुझसे मेरी चादर मांगी है, अगर इस वक्त तुम मुझसे मेरे जिस्म की चमड़ी भी मांगती तो वो भी मैं तुमको उतार कर दे देता। तो बहरहाल मोहब्बत का इजहार हुआ और फिर उनकी याद में, हमेशा याद रहने के लिए, उनके विसाल मुबारक के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सहेलियों को घर में तोहफे भेजा करते थे, कुछ अच्छा बक्ता तो उनके पास भेजा करते थे ताकि खदीजा मुझे याद रहे। गौर करें कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ऐसी थी कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह फरमाया, उनकी उम्र 40 साल थी हज़रत खदीजा की, 25 साल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में रहे। टोटल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो निकाह हुए, 11 शादियाँ हुए, जब तक हज़रत खदीजा आपके निकाह में थे आपने कोई दूसरा निकाह नहीं फरमाया, आपके विसाल मुबारक के बाद दीगर निकाह आपने फरमाए हैं। तो बहरहाल उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के काम को और आगे बढ़ाया, यहाँ तक कि आप ताइफ के मैदान में चले गए और वहाँ के सरदारों को जमा किया और फिर इस्लाम की दावत दी, लेकिन वो निकम्मे मनचले और इसी तरह लफंगे बच्चों को पीछे लगा दिया और वो पत्थर मारने लगे, आपके गली में गले में रस्सी डालकर खींचने लगे, यहाँ तक कि आप पर पत्थर बरसाए, आपके जिस्म मुबारक से खून मुबारक निकलने लगा और आपकी जूतियों में वो जमा हो गया, यहाँ तक कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाज़िर खिदमत हुए और फिर अर्ज़ किए कि या रसूल अल्लाह, ये पहाड़ों का फरिश्ता है, आप हुक्म फरमाए। वो अर्ज़ करने लगा कि या रसूल अल्लाह, मैं पहाड़ों का फरिश्ता, और अल्लाह ताला ने समाप्त कर लिया, इन लोगों का हाल देख लिया कि आप इनको इस्लाम की तरफ बुला रहे हैं, आप पर पत्थर बरसाते हैं, तो लिहाजा आप हुक्म फरमाएं, अल्लाह ने मुझे भेजा है, आप हुक्म फरमाएं, पहाड़ों को, ये दो पहाड़ों के दरमियान में ये बस्ती है, पहाड़ों को उलट दूंगा और सारे के सारे पीसे जाएंगे। हुज़ूर सल्लम ने फरमाया, मैं गैज़ व गज़ब बनकर नहीं आया हूँ, मैं गुस्से वाला बनकर नहीं आया हूँ, मैं तो सारे कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। मैं ये समझता हूँ कि ये लोग मेरी बात नहीं माने तो नहीं माने, इनकी नस्लें इस्लाम का काम करेंगी और इस्लाम कबूल करेंगी और इनमें बड़े बड़े मुसलमान निकलेंगे। तो बहरहाल वहाँ से फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस पलट कर मक्के मुकर्रमा तशरीफ़ लाए। अब ऐसे ही जब ये रंज हुआ कि ताइफ के मैदान में गए थे और इस तरह मामला हुआ, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिल जोई के लिए, आपको तसल्ली देने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया। क्या किया? मेराज शरीफ पर आपको बुलाया।
یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ، پھر ایسے ہی ساتوں آسمان، پھر اس کے بعد عرش معلیٰ آپ کے قدم چومے. اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ جن قدموں میں تم نے خون کو جمع کیا ہے وہ ایسے مبارک قدم ہیں کہ عرش بھی اس قدم کے بوسے لے کر اپنے آپ کے لیے اپنے اوپر فخر محسوس کرتا ہے. یہاں تک کہ پھر لا مقام میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے پھر ملاقات ہوئی اور کئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحفے آپ کو عطا فرمائے. ان میں اس امت کے لیے بھی ایک تحفہ عطا فرمایا، وہ نماز تھی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے ہی لوگوں کے سامنے آئے اور آ کر معراج شریف کا ذکر فرمایا، اور پھر کفار و مشرکین نے مذاق اڑایا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس ابو جہل گیا اور جا کر کہنے لگا کہ آپ کے جو صاحب ہیں وہ بڑے بڑے باتیں کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ رات کے کچھ حصے میں وہ اس طرح معراج کیے ہیں کہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ، پھر ساتوں آسمان، پھر عرش معلیٰ، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا انہوں نے دیدار کیا ہے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر میرے صاحب یعنی میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے تو وہ حق فرمایا ہے. میں نے تو اللہ کو دیکھا نہیں، اتنی بڑی چیز کو مان لیا تو یہ تو چھوٹا سا سفر ہے حضور کے لیے. آپ نے تصدیق کی، اس وقت آپ کا نام لقب مبارک صدیق پڑھا کہ آپ تصدیق کرنے والے ہیں. تو بہرحال اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان مینا میں گئے اور حج کا موسم آیا. یہاں تک کہ مدینہ منورہ سے 6 افراد آئے. مدینہ میں اکثر یہودی رہا کرتے تھے، اور یہودی وہ تھے کہ ان کو معلوم نہیں تھا، نبی آخر الزمان کی نشانیاں معلوم تھی ان کو، اور کفار سے جب ان کی جنگ ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ لے کر دعا کرتے اور پھر وہ کامیابی حاصل کیا کرتے تھے. لیکن جب معلوم ہوا کہ یہ نبی آخر الزمان ہے تو پھر ان لوگوں نے دشمنی کی، کہ کیونکہ سارے پیغمبر بنی اسرائیل سے آ رہے تھے. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسماعیل سے تھے، حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کے خاندان سے تھے، اور پھر وہ لوگ اپنی دنیا کمانے کے لیے اپنی آخرت کو برباد کر لیا. تو وہ یہودی تھے، وہ کبھی کبھی تورات اور انجیل کی باتیں کیا کرتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بیان کیا کرتے تھے. تو منا کے میدان میں جب حج کے لیے لوگ آئے تو پھر مدینہ منورہ سے 6 لوگ آئے، انہوں نے جب دیکھا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ منا کے اندر ایک پہاڑی کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر ان کے قریب گئے اور ساری نشانیاں ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نظر آئی جو یہودیوں سے وہ سنا کرتے تھے. ان 6 لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی. اس کو بیعت عقبہ اولیٰ کہا جاتا ہے. ان لوگوں نے بیعت کی، ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں، اور اسی طرح ہم نہ زنا کریں گے، نہ چوری کریں گے، نہ چغلی کریں گے، ہم کوئی برا کام نہیں کریں گے، ہم آپ کی اطاعت کریں گے. یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ لوگ پلٹ کر جانے لگے مدینہ منورہ، تو پھر حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا معلم بنا کر بھیجا کہ جاؤ مدینہ منورہ میں ان کے ساتھ اور پھر اسلام کا کام کرو. یہاں تک کہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ پہنچے، 1 سال کا عرصہ گزرا. جب 2 سال آیا تو مدینہ منورہ سے ٹوٹل 75 لوگ، 73 مرد اور 2 خواتین حج کے لیے آئے اور اسلام قبول کر چکے تھے، اور وہ آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دینے لگے کہ یا رسول اللہ، مدینہ منورہ میں بہت سے لوگ ہیں اور آپ کا آنا ان کو پسند ہے، آپ آئے ان کو اسلام کی دعوت دیں، ہم آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 75 لوگوں میں سے 12 کو بڑا سردار بنایا، نقیب بنایا، اور ان کے پھر ان کو مدینہ منورہ کی طرف روانہ فرما دیا. پھر اس کے بعد کفار و مشرکین کے ایسے ہی ظلم و زیادتی بڑھتی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 53 سال ہو گئی، کہ اب کفار و مشرکین دار الارقم میں ایک مقام پر جمع ہوئے. وہ پلان بنانے لگے کہ اب تو اسلام کو ہم جتنا دبانا چاہ رہے کہ وہ اٹھتا جا رہا ہے، اب کریں تو کیا کریں. تو آخر میں ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ بانی اسلام کو ہی ختم کر دیا جائے، ان کا انتقال ہو جائے گا، اس دنیا سے چلے جائیں گے، اسلام کا کام رک جائے گا. تو بہرحال جب آپ کے درپے ہوئے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نازل فرمایا کہ آپ مکہ چھوڑ دیجئے، مدینہ طیبہ میں لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آپ پر اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہیں، محبت نچھاور کر رہے ہیں، آپ مدینہ طیبہ چلے جائے. یہاں تک کہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ چھوڑ کر ہجرت فرما کر مدینہ طیبہ جانے لگے. مکہ مکرمہ کی طرف پلٹ کر دیکھا، کیونکہ آپ کا آبائی مقام تھا اور مکے سے بہت محبت تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مکہ تو سارے زمینوں میں سب سے بہترین زمین ہے، اگر
میری قوم مجھے مجبور نہ کرتی تو میں تجھ سے نہیں نکلتا، میں تجھ ہی میں رہتا۔ تو بہرحال جب مدینہ منورہ چلے گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ سے بہت عشق فرمایا اور بہت محبت فرمائی اور فرمایا، اللہ مدینہ کی محبت لوگوں کے دلوں میں ایسی ڈال دے جیسے تو نے مکے کی محبت رکھی، بلکہ مکے سے بھی زیادہ محبت مدینہ کی ڈال دے۔ تو ایسے ہی یہ مکہ مکرمہ کی جو آپ کی زندگی گزری ہے، مبارک احوال گزرے ہیں، اس کی چند جھلکیاں آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مبارک تذکرے کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔